अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सुहेल अब्बास है और आप देख रहे हैं लर्न विद सुहेल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम जो देखेंगे इंग्लिश ऐसे की एक आउटलाइन देखेंगे, जिसके अंदर जो टॉपिक है हमारा, बायस मीडिया इज़ अ थ्रेट टू पाकिस्तान डेमोक्रेसी। तो इसको देखते हैं कि किस तरह जो बायस मीडिया है वो पाकिस्तान को किस तरह, पाकिस्तान की जो डेमोक्रेसी है उसको किस तरह थ्रेट है। तो चलते हैं जी, हमारी जो थीसिस स्टेटमेंट है उसके अंदर क्या लिखती है, इज कंसीडर्ड एज अ फोर्थ पिलर ऑफ द स्टेट एंड सेवियर ऑफ डेमोक्रेसी। ठीक है, मीडिया को चौथा पिलर कहा जाता है। जो पहले तीन पिलर हैं वो कौन कौन से हैं? एक पॉलिटिक्स होती है, जो स्टेट के जो इंस्टीट्यूशंस कहे जाती हैं जिनमें, एक होती है एग्जेक्टिव, दूसरी होती है जुडिशरी, और तीसरी होती है लेजिस्लेचर। जो चौथा होता है उसे मीडिया कहा जाता है। ठीक है, तो इन पाकिस्तान इट इज़ डूइंग अदरवाइज, मतलब कि ये पाकिस्तान के अंदर जो मीडिया है वो पाकिस्तान की जो डेमोक्रेसी है उसका सेवियर नहीं बना हुआ। ठीक है, इट हैज़ बीन हार्मफुल फॉर द डेमोक्रेसी। अब ये किस तरह है ये हम फर्दर देखते हैं। सम सैनिटी ओरिएंटेड मेजर्स शुड बी टेकन टू स्ट्रेंथन पाकिस्तान डेमोक्रेसी। तो ये हमारी जी आउटलाइन थी। इसके अंदर हम ना सबसे पहले ये देखेंगे कि मीडिया जो है एज ए फोर्थ पिलर वो कैसे सेवियर ऑफ डेमोक्रेसी है, वो किस तरह करता है, क्या करता है वो ऐसे। तो जो ऑब्जेक्टिव्स हैं ऑफ मीडिया, या इसको ऑब्जेक्टिव्स ऑफ मीडिया ना लिखें यहाँ पर। अगर फॉर एग्जांपल आप कहते हैं कि हाउ मीडिया इज अ सेवियर ऑफ डेमोक्रेसी, ठीक है, आप इसे इस तरह लिख सकते हैं। तो ये किस तरह जी सेवियर ऑफ डेमोक्रेसी है? सबसे पहले जो मेरा पहला पॉइंट होगा वो होता है, वो होगा कि वॉइस ऑफ द पीपल। मीडिया जो होता है वो वॉइस ऑफ द पीपल होता है, मतलब कि जो ग्रीवेंसेस होते हैं ऑफ द पीपल, जो पब्लिक होती है उसके जो ग्रीवेंसेस होते हैं, उसके जो स्टेट के साथ कंप्लेंट्स वगैरह होती हैं, उनको मीडिया जो है वो एक्सप्लेन करता है टू द पॉलिटिशियंस या टू द वर्ल्ड। ठीक है, मतलब कि जो अवेयरनेस होती है फैलाने का मसला, आपने अक्सर देखा होगा फ्लड्स के दौरान हामिद मीर या जितने भी जो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट होते हैं वो मुख्तलिफ एरियाज़ में जाते हैं, वहाँ जाके लोगों से हाल अहवाल पूछते हैं, उनके जो मसाइल हैं उनको वो हाईलाइट करते हैं। इससे क्या होता है, मीडिया हैज़ बिकम अ वॉइस ऑफ द पीपल। इस तरीके से जो मीडिया है वो एक रोल प्ले करता है एज ए वॉइस ऑफ द पीपल। वो दुनिया को बताता है कि यहाँ पर जो लोग हैं उनकी क्या वॉइस है, वो क्या कहना क्या चाह रहे हैं, उनके मसाइल क्या हैं। ठीक है, उनको किस चीज़ की ज़रूरियात हैं जो कि वो पॉलिटिशियंस तक पहुँचाते हैं। एंड और एक्सपोज प्रोपेगेंडा। अब इसमें क्या होता है, जो प्रोपेगेंडा पॉलिटिक्स होती है, मतलब कि कोई भी एक चीज़ है जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा जोर दिया जा रहा होता है और वो गलत होती है, लाइक कि फेक इन्फॉर्मेशन होती है, उसको बहुत ज़्यादा फैलाया जा रहा होता है। तो उसके लिए मीडिया क्या रोल प्ले करता है, वो एक्सपोज करता है। आपने देखा होगा अभी जो ऑडियो लीक्स हो रही हैं, ठीक है, या उससे पहले जो वीडियो लीक्स हुई थी, ये सारी चीज़ें क्या हैं, इससे पहले 2013-14 के अंदर शायद डॉन लीक्स हुई थी। ठीक है, आप अगर इससे पहले थोड़ा सा देखें तो पेंडोरा पेपर्स थे। ठीक है, उससे पहले भी एक पनामा पेपर्स जो थे, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, ये बेसिकली एक्सपोज करती हैं। ठीक है, और ये एक जो है एक बहुत ही हाई रोल प्ले करती हैं, बहुत ही ज़्यादा रोल प्ले करती हैं इन मेकिंग कंट्री एज अ मोर डेमोक्रेटिक। ठीक है, तो उसके बाद ये तीसरा जो इनका काम होता है मीडिया का, वो क्या होता है, जो बिल्ड नेशनल नैरेटिव एंड ओपिनियन बिल्डिंग। मतलब कि आपकी जो आवाम होती है उनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है किसी भी एक टॉपिक के ऊपर लेकर, लाइक कश्मीर है, लाइक फ़लस्तीन है, लाइक यूक्रेन वॉर है, उसके अलावा यूएन के अंदर कोई नई रेजोल्यूशंस पास हो रही होती है उसके ऊपर, या कोई भी एक इंटरनेशनल नैरेटिव होता है उसके ऊपर एक जो ओपिनियन बिल्डिंग करनी होती है वो मीडिया ही करता है। अगर फॉर एग्जांपल मुझे किसी भी किस्म की कोई इन्फॉर्मेशन मिल रही है तो वो मीडिया के थ्रू मिल रही है। अब वो मीडिया की बात सुन के मैं उसकी चीज़ से एग्री करूंगा या डिसएग्री करूंगा। तो मैं बेसिकली क्या कर रहा हूँ, मैं अपनी ओपिनियन को बिल्ड कर रहा हूँ। और डेमोक्रेटिक नेशंस के अंदर ये इसी तरह जो ओपिनियन बिल्डिंग होती है, फ्रीडम ऑफ स्पीच जो होती है, वो मीडिया उसमें बहुत ही ज़्यादा रोल प्ले करता है। सिमिलरली इट इज़ अ सोर्स ऑफ अकाउंटेबिलिटी। जिस तरह मैंने ऑलरेडी भी कहा कि जो मीडिया है वो एक रोल प्ले करता है इन अकाउंटेबिलिटी। आप पेंडोरा पेपर्स देख लें, आप पनामा पेपर्स देख लें, आप ये उनके एग्जाम्पल्स यहाँ पर कोट कर सकते हैं।
ٹھیک ہے، اس کے علاوہ جو جتنے بھی یہ نیوز چینلز ہوتے ہیں وہ کیا کر رہے ہوتے ہیں، ٹاک شوز ہوتے ہیں، اس کے اندر کیا کر رہے ہوتے ہیں، وہ بیسیکلی ایکسپوز کر رہے ہوتے ہیں جو سکینڈلز ہوتے ہیں ان کو، ٹھیک ہے، انویسٹیگیٹو جو جرنلزم ہوتی ہے جس کے اندر جو جرنلسٹ ہوتا ہے وہ مختلف جگہوں پہ جا کے وہاں پر دیکھا ہے کون سی ایسی چیز ہے جس کے اوپر غلط کام ہو رہا ہے، کیا ایسی چیز ہے جس کو ہم ٹھیک کر سکتے ہیں لیکن گورنمنٹ وہاں پر کوئی کام نہیں کر رہی. تو یہ جو ساری چیزیں ہوتی ہیں یہ بیسیکلی کیا ہوتی ہیں، یہ میڈیا کی ہیں. یہ میڈیا ان چیزوں کے اوپر کام کر سکتا ہے، یا میڈیا جو ہے اس کے بیسیکلی یہ اس کا پریروگیٹو ہے. ٹھیک ہے، یہ میڈیا نے کرنا ہے. لیکن پاکستان میں کیا ہو رہا ہے اس کو ہم فردر دیکھتے ہیں. ہاؤ بائس میڈیا ان پاکستان از اے تھریٹ ٹو ڈیموکریسی. کس طرح پاکستان ایک بائس میڈیا جو ہے وہ پاکستان کے اندر پاکستان کی جو ڈیموکریسی ہے اس کو کیسے تھریٹ ہے. میڈیا از بینگ یوز ٹو انجینڈر پولرائزیشن. اب آپ اس کے اندر دیکھ لیں کہ جو میڈیا ہے، میڈیا جو پرسنلز ہیں وہ اپنے آپ کو ڈیوائڈ کر چکے ہیں مختلف پارٹیز کے اندر. عمران ریاض خان صاحب ہیں تو وہ پی ٹی آئی کے ہیں، اسی طرح حامد میر صاحب ہیں تو وہ نون لیگ کے ہیں، سلیم صافی صاحب ہیں تو وہ پی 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 کے ہیں. تو یہ جو ساری چیزیں ہیں شاہ زیب خان زادہ اور یہ سارے مطلب کہ نا کچھ کچھ ہوں گے جو نیوٹرل ہوں گے، اور ایلس جتنے بھی ہیں وہ سارے اپنے آپ کو انہوں نے ریسٹرکٹ کر دیا ہے ایک اسپیسیفک پارٹی کی طرف. ایک بندے کو صرف اسی ایک پارٹی کا نمائندہ کنسیڈر کر کے وہ دنیا کو ان کی جو اوپینین بلڈنگ ہے اس کے اندر وہ اپنا جو رول ہے وہ پلے کر رہے ہیں. حالانکہ جو میڈیا ہوتا ہے اس کو نیوٹرل رہنا ہوتا ہے، اس کو نہیں چاہیے ہوتا کہ وہ اس طرح پولرائزیشن کو جو ہے وہ تقویت دے. لیکن پاکستان کے اندر جو میڈیا ہے وہ ایک تقویت کا رول پلے کر رہا ہے، پولرائزیشن کو انکریز کر رہا ہے. سملرلی فردر اگر دیکھیں تو پیسو رول آف میڈیا ان ہائی لائٹنگ دا پلائٹ آف سب نیشنل فیکٹرز، بی ایل اے، پشتون موومنٹس یا اس طرح کی جو آرگنائزیشنز ہوتی ہیں جو سب نیشنل فیکٹرز ہوتے ہیں. اب کیا ہوتا ہے کہ اگر فار ایگزامپل ملک کے اندر کوئی اس طرح کا سب نیشنل فیکٹر جس طرح بی ایل اے ہے یا بی آر اے ہے، اگر ان کے جو ان کے جو فار ایگزامپل ان کے جو ڈیمانڈس ہیں، ان کے جو مسائل ہیں، اگر میڈیا کے اوپر ان کو اجاگر کیا جائے گا، وہاں پر ہائی لائٹ کیا جائے گا، گورنمنٹ کو یہ فورس کیا جائے گا کہ وہ ان کے ساتھ بیٹھیں، ان کے ساتھ ڈسکس کریں، تو جو مسائل ہیں وہ کم ہو سکتے ہیں بنسبت اس کے کہ آپ ان کو کوئی بھی پلیٹ فارم نہیں دیتے. اگر فار ایگزامپل لیٹس سپوز کہ مجھے کوئی مسئلہ ہے اور میں اس کو کہیں پر بھی شو کرنے کو، وہاں پر کسی کو بھی میں اس کے بارے میں بتانے کے لیے مجھے کچھ بھی نہیں دیا جا رہا، لائک میرے پاس کوئی سوشل میڈیا پلیٹ فارم نہیں ہے، میں نیوز پیپرز میں کہیں نہیں لکھ سکتا، تو جب میری بات سنی نہیں جائے گی تو میں کسی اور طریقے سے اپنی بات سناؤں گا، اور وہ پھر ہوگا کہ اس سے پھر سب کو میں ڈرانے کی کوشش کروں گا جس طرح ٹیررسٹ کرتے ہیں. تو اگر پاکستان کے اندر وہ جو سب نیشنل فیکٹرز ہیں، وہ جو سب نیشنل آرگنائزیشنز ہیں، ٹھیک ہے، جو اس کنڈیشن میں پہنچ چکے ہیں کہ وہ صرف ٹیرر کو اور ایکسٹریمزم کو اپنا ایک شعار بنا چکے ہیں، اگر ان کی چیزوں کو، ان کی جو مسائل ہیں ان کو اگر ہمارا میڈیا حل کرتا، ان کی جو ان کی ڈیمانڈس ہیں ان کے بارے میں اگر وہ ان چیزوں کو ہائی لائٹ کرتا، تو جو سچویشن ہے آج وہ آج اس طریقے سے نہ ہوتی. وہ جس طریقے سے ٹیررزم کو بہت زیادہ پرسو کر رہے ہیں، وہ ہر دوسرے تیسرے دن ہر روز اب آئے روز دھماکے ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں ان کو کم کیا جا سکتا ہے کس طریقے سے، اگر میڈیا اپنا رول پلے کرتا تو. سملرلی اگر میں فردر بتاؤں تو میڈیا از فیئر ٹو پورٹری اے نیشنل نیریٹو. اگر آپ دیکھیں تو سنگل نیشنل کریکولم جو تھا، نیشنل سیکورٹی پالیسی، کشمیر، یہ ساری چیزوں کے اوپر جو میڈیا ہے وہ اگین ڈیوائیڈڈ تھا. ٹھیک ہے، وہ جو ایک اسٹیٹ کا نیریٹو ہوتا ہے اس کو وہ فردر پرسو نہیں کر رہا ہوتا. اگر آپ کو میں یہاں پر اگزامپل دوں تو انڈیا کے اندر کوئی بھی جو اسٹیٹ نیریٹو ہوتا ہے اس کے خلاف میڈیا بہت کم جاتا ہے. سملرلی امریکہ، یو کے، مطلب کہ مختلف ایسے دنیا جہان کے اندر جتنے بھی میڈیا جہاں جہاں بھی ہوتا ہے وہ اسٹیٹ جو نیریٹو ہوتا ہے اس کو بہت زیادہ ایکسپینڈ کر رہا ہوتا ہے. لیکن ہمارے ملک کے اندر اس طرح نہیں ہوتا. ہمارا جو میڈیا ہوتا ہے وہ سٹارٹ ہی اسی طریقے سے کرتا ہے کہ وہ جو نیشنل نیریٹو ہوتا ہے اس کو ڈیریل کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے. سو یہاں پر بھی، اور یہ کس وجہ سے ہے؟ بائسڈ میڈیا. آپ یہ دیکھ لیں کہ جیو نیوز کو ملٹیپل ٹائمز بند کیا گیا ہے، پچھلے دنوں اے آر وائی نیوز کو بند کیا گیا تھا. ریزن کیا تھی کہ وہ اسٹیٹ کے نیریٹوز کے اگینسٹ جا رہے ہوتے ہیں.
ٹھیک ہے، اور اگر وہ فار ایگزامپل اسٹیٹ کے نیریٹو کے اگینسٹ جائیں تو وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن وہ ایک ایک اسپیسیفک ہی پارٹی کو، وہ ان کو ہائی لائٹ کر رہے ہوتے ہیں، ان کا چاہے وہ غلط ایجنڈا ہو چاہے وہ ٹھیک ایجنڈا ہو، صرف انہوں نے انہیں ہی کو ہی پریویل کرنا ہے، انہیں کو ہی انہوں نے اپلفٹ کرنا ہوتا ہے، اینڈ دیٹ از ناٹ دا پریروگیٹو آف میڈیا. ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ سلیکٹیو اکاؤنٹیبلٹی اینڈ یلو جرنلزم، یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ سلیکٹیو اکاؤنٹیبلٹی، سو بائس میڈیا از یوز ایز اے ٹول آف پولیٹیکل انجینئرنگ. ٹھیک ہے، ایڈورٹائزمنٹس آپ دیکھ لیں، اس کے علاوہ میڈیا کے اندر بھی اسی طرح ہی ہوتا ہے کہ اب اگر حامد میر صاحب کے بعد وہ بات کریں گے تو وہ صرف نون لیگ والوں کو چھوڑ کے باقی سب کے لیے وہ بات کریں گے کہ ان کے اندر ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے، ان کے اوپر یوں پریشر ہونا چاہیے، انہوں نے یوں کر دیا، انہوں نے یوں کر دیا. سملرلی اگر عمران ریاض خان سے پوچھیں تو ان کے نزدیک عمران خان دودھ کا دھلا ہے اور باقی سارے غلط کر رہے ہیں. تو یہ جو چیز ہے یہ میڈیا کے اندر اس طرح نہیں ہونی چاہیے، اکاؤنٹیبلٹی ہو تو نیوٹرل ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، سارے جو جرنلسٹ ہیں یا سارے جتنے بھی ہیں، میڈیا جو ہے اس کو ایک پراپر رول پلے کرنا چاہیے، اس کو جو اکاؤنٹیبلٹی ہے وہ سب کی ایک برابر ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، اور یہ جو ایون اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے نہ کہ آڈ اکاؤنٹیبلٹی، اور یہ جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے اس کو بھی ختم ہونا چاہیے، اس کے اوپر کام کیا جانا چاہیے. ٹھیک ہے، فردر اگر دیکھیں تو باس میڈیا مینیپولیٹس ٹو بلڈ پبلک اوپینین. ٹھیک ہے، اس میں بھی کافی ایشو ہوتا ہے کہ اگر فار ایگزامپل آپ میڈیا کو پراپر یوز نہیں کریں گے، وہ اس ایتھکس آف جرنلزم کو فالو نہیں کرے گا، تو کیا ہوگا؟ آپ کی جو پبلک اوپینین ہوگی اس کو مینیپولیٹ کیا جائے گا، آپ کے جو الیکشنز ہوں گے ان کے ریزلٹس کو مینیپولیٹ کیا جائے گا، آپ کو بتایا کچھ جا رہا ہوگا، ہو کچھ اور رہا ہوگا. ٹھیک ہے، اسی طرح یو ایس الیکشنز جو ہوئے تھے اس کے اندر کافی مینیپولیشن ہوئی تھی، پاکستان کے الیکشن سے 2018 کے اندر کافی مینیپولیشن ہوئی تھی، 2013 کے الیکشنز کے اندر بہت مینیپولیشن ہوئی تھی. تو یہ ساری کس طرح کی کس طریقے سے ہوتی ہیں؟ دیز آر جو بیک ڈورز ہوتے ہیں ان کے اندر جو میڈیا ہے وہ بھی دے آر پلئنگ، وہ جس طرح میں نے آلریڈی آپ کو بتایا ہے کہ ملک کے اندر جو چار میجر ہوتی ہیں، ایک آپ کی ہوتی ہے ایگزیکٹو، دوسری ہوتی ہے آپ کی لیجسلیشن، تیسری ہوتی ہے آپ کی جوڈیشری، اور چوتھا ہوتا ہے آپ کا میڈیا. یہ سارے مل کے انہوں نے جو کچھ بھی کرنا ہوتا ہے یہ یک مشتی کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کے اندر بھی یہاں پر بھی بائس میڈیا اپنا رول پلے کرتا ہے ٹو مینیپولیٹ دا پبلک اوپینین. سملرلی اگر آپ فردر دیکھیں تو مس انفارمیشن اینڈ سینسیشنلزم ہیز بیکم اے میجر پارٹ آف دا میڈیا مین اسٹریمنگ. آپ جتنی بھی دیکھ لیں، آپ جیو نیوز دیکھ لیں، آپ اے آر وائی نیوز دیکھ لیں، آج اس لیکچر کے بعد آپ جا کے صرف ایک بار ان کی جو ہیڈ لائنس ہیں ان کو دیکھیے گا، وہاں پر آپ کو ایسی ایسی سینسیشنلزم قسم کی ایسی ایسی آپ کو ہیڈنگز نظر آئیں گی کہ آپ حیران ہو جائیں گے. بات اس طرح ہوتی نہیں ہے جتنی وہ بڑھا چڑھا کے بات کر رہے ہوتے ہیں اور مس انفارمیشن دے رہے ہوتے ہیں. مشرف کی ڈیتھ کی جو انفارمیشن تھی وہ بھی غلط تھی، جبکہ میڈیا کے اندر ایون کہ مین اسٹریم میڈیا کے اوپر سرکولیٹ ہو رہی تھی. تو یہ جو فیک انفارمیشن والا ایشو ہے یہ بھی بہت بڑا ایشو ہے آف کرنٹ میڈیا. بس میڈیا از اے تھریٹ ٹو وومن امپاورمنٹ. اب اس میں کیا ہے کہ آپ نے صرف جسٹ فوکس کیا ہوا ہے آبجیکٹیفیکیشن آف وومن. آپ نے ایون کہ کوئی میل کی کسی بھی چیز کی اگر آپ نے وہ برانڈنگ کرنی ہوتی ہے تو آپ عورت کو وہاں پر لا کے کھڑا کرتے ہیں. آپ نے وہ جو وومن امپاورمنٹ والا وہ جو ایک پہلو تھا ہمارے ملک کے اندر یا اوور آل دنیا کے اندر، یہ صرف ہمارے ملک کے اندر ہی نہیں ہے، دنیا کے اندر ہی ہے، اس کو بھی ہم نے بہت زیادہ ڈی ریل کیا ہے. ٹھیک ہے، ہم نے صرف ایک چیز کے اوپر فوکس کیا ہے اور وہ ہے ان کی آبجیکٹیفیکیشن، نہ کہ ان کی امپاورمنٹ. تو اس سے بھی جو میڈیا ہے اٹ از ناٹ پلئنگ دا رول ان اسٹرینتھنگ ڈیموکریسی. اب یہ جو ساری چیزیں ہیں ان کو اگر آپ دیکھیں تو یہ ساری چیزیں اگر فار ایگزامپل آپ پولرائزیشن کو ختم کرتے ہیں تو ملک کے اندر جو پولیٹکس ہے وہ ایک نیوٹرل پولیٹکس رہے گی. ملک کے اندر یہ جس طرح کا جو حال اس ٹائم ہو رہا ہے، ہم جو بڑھ چکے ہیں ان یوتھیا، پٹواری، جیالہ، ہم یہ چیزیں جو ہیں یہ میڈیا جنریٹ کر رہا ہے. اگر فار ایگزامپل ہم ان چیزوں اگر میڈیا نیوٹرل ہو جائے تو ہم بھی ان چیزوں سے بچ سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو اگر پلائٹ آف دا جو کہ میڈیا کا رول ہے، اس کو چاہیے کہ وہ جو پلائٹ آف سب نیشنل فیکٹرز ہیں ان کو ان کے جو ایشوز ہیں، ان کے جو گریونسز ہیں وہ دنیا کو بتائے. ٹھیک ہے، اس سے کیا ہوگا؟ پاکستان کو بتائے، گورنمنٹ کو بتائے، ہم عام عوام کو بتائے، جس سے عوام بھی اپنی ان پٹ دے گی اور مسائل بھی حل ہوں گے.
ठीक है। सिमिलरली जो नेशनल नैरेटिव है मीडिया को, उसको पोर्ट्रे करना चाहिए। सिलेक्टिव अकाउंटेबिलिटी को छोड़ के उसको एक इवन अकाउंटेबिलिटी की तरफ जाना चाहिए। ठीक है। पब्लिक ओपिनियन जो है उसको एक जो जिस तरीके से है आप उसी तरह की इंफॉर्मेशन पेश करें। आप उसके अंदर खुद मैनिपुलेशन ना करें। मिस इन्फॉर्मेशन, सेंसेशनलिज्म को खत्म हो जाना चाहिए। बायस मीडिया, ये जो वुमेन एम्पावरमेंट है उसकी ट्रू वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर काम होना चाहिए। मतलब कि आप इन्हीं चीज़ों को मोल्ड करके आप अपनी सजेशंस के अंदर लिख सकते हैं। अगर फर्दर भी मैं जस्ट आपको अगर इसको बताऊं, तो इसके अंदर 5 जो हैं वो मेजर एथिक्स ऑफ जर्नलिज्म है। ये मैस कॉम का कंसेप्ट है, जिसके अंदर आप इनको देख सकते हैं। उसके अंदर क्या है जी? ट्रुथ एंड एक्यूरेसी, मतलब कि आपने जो कुछ भी बताना है वो आपका सच हो और एक्यूरेट हो। ठीक है। इंडिपेंडेंस हो, मतलब कि आप किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर रिलाई ना कर रहे हो। ठीक है। फेयरनेस हो, इम्पार्शियलिटी हो, अगेन वो बायसनेस ना हो आपके अंदर। ह्यूमैनिटी हो, मतलब कि आपने कुछ इस तरह का नहीं दिखाना जिससे आम लोग बहुत ज़्यादा नुकसान वो फील करें, या वो ये फील करें कि ये दीज आर अगेंस्ट द इथिक्स ऑफ ह्यूमैनिटी। ठीक है। आप वहाँ पर अपने जो ओवरऑल मीडिया के ऊपर आप मेन स्ट्रीम अगर कोई चीज़ कर रहे हैं, तो वो इस तरीके से ना हो कोई कोई बंदा देखे और वो उसको देख ना सके। ठीक है। लाइक अगर कोई मर्डर हो रहा होता है, इसलिए ये अक्सर ना जो मीडिया के ऊपर आपने अक्सर देखा होगा, रेप की अगर कोई इस तरह की वीडियो है, या कोई मर्डर की है, या कुछ इस तरह की जो बहुत तकलीफ दी होती है, जिस तरह अभी पिछले दिनों अरशद शरीफ की जो उंगलियां काटने वाली वो जो वीडियो थी वो सर्कुलेट हो रही थी, लेकिन जब वो मेन स्ट्रीम मीडिया पे आती है तो उसको वो ब्लर कर देते हैं, या वो प्रॉपर उसके ऊपर वो नहीं करते। आजकल जो जियो न्यूज़ ने बहुत अच्छा एक वो किया हुआ है, वो एक एक छोटी सी कोई वीडियो है वो प्ले कर देते हैं। तो ये क्या होती है? ये ह्यूमैनिटी होती है, मतलब कि आपने लोगों के जो फीलिंग्स हैं, उनके जो जज्बात हैं, उनके जो इमोशंस हैं, उनका भी ख्याल रखना होता है। और सिमिलरली एंड पे है जी अकाउंटेबिलिटी। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने जो अपना ऐसे है उसको किस तरीके से लेके जाना है। आप इस तरह भी कर सकते हैं कि आपने ये जो 7 पॉइंट्स लिखे हैं, आप इन्हीं को एक्सप्लेन करके फिर इनका ही आप अब जिस तरह ये है कि हाउ बायस मीडिया इज इन पाकिस्तान इज अ थ्रेट टू डेमोक्रेसी, आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि हाउ बायस मीडिया कैन बी स्ट्रेंथन या कैन स्ट्रेंथन द पाकिस्तानी डेमोक्रेसी, और उसके अंदर आपने इन सारी चीज़ों को ही उलट कर दें। ठीक है। मतलब कि आप इनको रिवर्स कर दें जिस तरह मैंने अभी आपको बताया। अगर इस तरह नहीं करना, तो आप ये जो सजेशंस हैं आप इनको दे दें। ये बेसिकली तकरीबन वो उन्हीं बातों का ही रिफ्लेक्शन है जो कि मैंने ऑलरेडी की हैं। तो ये था जी हमारा आज का ऐसे और इसकी आउटलाइन, जिसके अंदर हमने ये देखा कि किस तरह जो एक बायस मीडिया है वो पाकिस्तान की डेमोक्रेसी को डीरेल कर रहा है, और मल्टीपल लेवल्स पे कर रहा है। अगर पॉलिटिकल लेवल पे देखें तो कैंपेनिंग, पॉलिटिकल जो इंजीनियरिंग है उसका काफ़ी एक उसके अंदर रोल प्ले कर रहा है। ओपिनियन बिल्डिंग को मैनिपुलेट कर रहा है। अगर हम सोशली लेवल पे देखें तो पोलराइजेशन हो रही है। ठीक है। उसके अलावा जो वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर काफ़ी ये जो रोल है वो प्रॉपर प्ले नहीं कर रहा। सिमिलरली आपकी जो डेमोक्रेसी है उसको बहुत ज़्यादा थ्रेटन किया जा रहा है। तो मीडिया को चाहिए कि वो एथिक्स ऑफ जर्नलिज्म को फॉलो करे। तो इसके साथ ही जी हमारा आज का ये जो लेक्चर है वो अपने इख्तिताम को पहुंचता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। इफ़ यू फाइंड इट इन्फॉर्मेटिव देन सब्सक्राइब द चैनल एंड शेयर इट विद योर फ्रेंड्स। और अगर आप इस चैनल के ऊपर नए आए हैं एंड यू आर प्रिपेयरिंग फॉर कम्पिटेटिव एग्जाम्स, ठीक है, या वैसे आपको करंट अफेयर्स, पाकिस्तान अफेयर्स से लगा हुआ है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ बेल आइकॉन दबा लें, ताकि आपको आने वाली जो वीडियोस हैं उनके जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिलते रहें। इन द एंड आई वुड लाइक टू थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।